अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अनम नकवी और आज आप देख रहे हैं जुर्म कहानी का वो खास एडिशन जहां हम मामूल की खबरों से हटकर एक ऐसी दुनिया में दाखिल होते हैं जहां जुर्म अपनी पूरी सफाकियत के साथ मौजूद है। ये कोई आम वाक़या नहीं, ये एक वारंट है, एक खतरनाक जहन की कहानी जिसने अपने नक्शे कदम छुपाने के लिए सोची समझी साजिश रची, मगर जैसा कि हम जानते हैं जुर्म अपने पीछे एक ऐसा निशान जरूर छोड़ जाता है जो कभी मिटता नहीं। और आज हम इसी निशानी की तलाश में निकलेंगे जहां हर सबूत एक नई समत दिखाता है। मीर रजा कत्ल केस की तफ्तीश में सिम और मोबाइल अहम कड़ी बन गई हैं। तफ्तीशी हुकाम मकतूल के सिम हासिल करके मोबाइल डेटा और राब्तों की तफसीलात का जायजा ले रहे हैं, जबकि मोबाइल फोन और स्मार्ट वॉच फॉरेंसिक के लिए भेजे जा रहे हैं। आखिर इस सिम में क्या है जिससे तफ्तीशी हुक्काम केस की अहम सरार समझ रहे हैं? क्या ये सिम का डेटा हासिल करके कत्ल के मुहर्रिक और जिम्मेदारों तक पहुंचने में मदद दे सकता है? हर गवाह एक अहम कड़ी साबित होता है और हर खामोशी एक अनकही हकीकत को छुपाए होती है। ये वो केस है जिसने पूरे मुआशरे को हिला कर रख दिया, एक ऐसी तारीख कार्रवाई जिसके पीछे ना सिर्फ एक मुजरिम है बल्कि एक पूरा मास्टरमाइंड, लापता शुदा हकाइक का एक जाल और ऐसी पेचीदा पहेलियां जिन्हें सुलझाना हर किसी के बस की बात नहीं। आज हम इस केस की तह तक जाएंगे, हर जाविये से इसका जायजा लेंगे और देखेंगे कि क्या कानून की गिरफ्त वाकई इतनी मजबूत है कि वो इस जराइम पेशा जहन तक पहुंच सके, या फिर इस बार भी मुजरिम सबूतों को चकमा देकर बाहर निकल जाएगा जैसा कि अक्सर होता है। ये कोई ड्रामा नहीं, ये तल्ख हकीकत है, एक ऐसी हकीकत जहां हर फरिश्ता एक गवाह है और हर खामोशी एक जुर्म, और जब तक आखिरी सबूत सामने नहीं आता जुर्म कहानी खत्म नहीं होती। तो आइए हाथ में शवाहिद लें, आंखों में हकाइक लें और इस असरार अमेज केस का पर्दा उठाते हैं, क्योंकि जब मुआशरा इंसाफ का मुंतजिर होता है तो सवाल सिर्फ अदालतों से नहीं बल्कि हम सब से भी किया जाता है। चलें पर्दा उठाते हैं इस जुर्म के चेहरे से और देखते हैं कि आया इस बार इंसाफ की तलवार बरहक साबित होती है या फिर एक और बेगुनाह इंसाफ की भीख मांगता रह जाता है। बहुत मजबूर कर दिया है अरबाब इख्तियार ने इन वालिदैन को, जो 8-10 दिन से अपने जवान बेटे के कत्ल ढूंढ रहे हैं, कातिल ढूंढ रहे हैं। आपने पहले शवाहिद खुद इकट्ठे नहीं किए, आपने पहले खुद कब्र कुशाई नहीं करवाई, आपकी पहले अपॉइंटेड लोगों से प्रॉपर्ली मेडिको लीगल एग्जामिनेशन नहीं हुआ, और जब आप ही के पुलिस सर्जन ने बताया कि इसमें खामियां हैं तब भी आपके कान पे जूना रेंगी। सीने पे पत्थर रख के वालिदैन ही अदालत गए, कल वालिदैन ने ही तगो-दौ की, कल एक ही दिन में वही ऑर्डर लेके आए, उसी ऑर्डर को लेके वही भागे पुलिस सर्जन के दफ्तर। उन्होंने ही वहाँ से रिक्वेस्ट करके सेम डे ऑफिस ऑर्डर निकलवाया कि जी हमें आज ही बोर्ड बना दें ताकि हर गुजरता लम्हा इंपॉर्टेंट है, कल कब्र कुशाई हो जाए। और आज हम ही ने मीडिया को बताया कि सुबह 9 बजे कब्र कुशाई होगी, तैयार रहिएगा, मगर कल रात 9 बजे से खबर गर्म हो गई कि जी आए हाय ये क्या हो गया, ये तो नहीं हो सकता, दबाव डाला जा रहा है, डॉक्टर चेंज हो रहे हैं। तो कौन दबाव डाल रहा है? कोई मजाज अफसर डाल रहा है? निजी कंप्लीटली अनरिलेटेड पार्टी ऑर्डर निकाल रही है। डीजी हेल्थ सर्विसेज हैदराबाद, जिनका पूरे कानून में कोई जिक्र ही नहीं है, ना अदालत के हुक्म में कोई जिक्र है कि वो इस केस में इंटरफेयर करें और अपना कोई मेडिकल बोर्ड बनाएं। और ऐसा ही क्या आपको शक था या यकीन था कि ये जो 7 लोग रखे पुलिस सर्जन कराची ने, ये पक्का सच निकाल देंगे कि आपने इन 7 में से एक को भी नहीं बख्शा? आपने सब 7 को निकाल बाहर किया। इन सब 7 के कैरेक्टर खराब हैं, इन सब 7 के करियर पे दाग है, ये 7 के 7 नाअहल हैं, इनमें से कोई एक्सपर्ट नहीं है। और आप 4 अनमोल रतन उठा के ले आए हैं हैदराबाद और जामशोरों से कि इन पे भरोसा कर लो। रात के 12 बजे जिनका हम नाम दे रहे हैं, जिनको हम जानते नहीं कौन है। हम तो कभी इलाज कराने कराची से हैदराबाद नहीं गए, हैदराबाद और बाकी शहरों से लोग कराची आते हैं, जो कि बताया जाता है बड़ी एक्सपर्टीज यहाँ पे, बड़े इदारे यहाँ पे, बड़े प्रोफेसर यहाँ पे, बड़े डॉक्टर यहाँ पे, बड़ी मशीनें यहाँ पे। बिलावल भुट्टो साहब ये बताते हैं, मगर नहीं जी, आपने इसको कॉन्ट्रोवर्शियल करना था, आपने हमें इस बहस में लगाना था कि ये नहीं डॉक्टर वो डॉक्टर, जो कि आपको पता है कि जहां जरा सा भी शक आया वालिदैन को कि इस कब्र कुशाई के बाद शवाहिद मिलने के बजाय शवाहिद मिटाए जाएंगे, हम कब्र कुशाई के लिए राजी नहीं होंगे, क्योंकि उनको पता है कि ठीक है हम मजबूर हैं मगर हम बेवकूफ़ नहीं हैं,
ہم قانون بھی جانتے ہیں اور اپنا حق بھی جانتے ہیں. کل کو کوئی ملزم پکڑا گیا تو یہ سوال کرے گا کہ یہ ڈی جی ہیلتھ سروس کون تھا جس نے میڈیکل بورڈ بنایا. اس کا بینیفٹ تو اس ملزم کو جائے گا کہ جس کے پاس قانونی اختیار ہی نہیں تھا, اس کے میڈیکل بورڈ نے ایگزامینیشن کی, تو اس ایگزامینیشن کی ویلیو کیا زیرو ہو گئی نا. جس کے پاس ایف آئی آر کاٹنے کا اختیار نہ ہو اگر وہ ایف آئی آر کاٹ دے, جس کے پاس تفتیش کرنے کا اختیار نہ ہو اگر وہ تفتیش کر دے, جس کے پاس گرفتاری کرنے کا اختیار نہ ہو اگر وہ گرفتار کر لے, جس کے پاس سزا سنانے کا اختیار نہ ہو اگر وہ سزا سنا دے, تو قانون میں وہ چیزیں نل اینڈ وائڈ ہو جاتی ہیں. یہ کرنے کی کوشش کی جائی, اور آج جب ہم نے سٹانس لیا اور مجسٹریٹ صاحب کو بولا کہ سر اوریجنل پرانی ٹیم آئی ہوئی ہے, برائے کرم ان سے کروا لیں, آج ہر گزرتا لمحہ ضروری ہے. تو انہوں نے بھی کہا مجبوری یہ ہے کہ الگ ایک ہی محکمے کے الگ الگ لوگوں نے 2 بورڈ بنا دیے ہیں, اب ہمیں اس پہ سیکرٹری ہیلتھ سے رائے لینی پڑے گی. اب عدالت میں اجازت جی, وہ چاہے تو آج کے آج طلب کر کے لے رہا ہے, آج کی کروا لے, جمعے کے بعد کروا لے اگر کروانا ہے تو. وہ نہ کرنا چاہے تو وہی پیر تک نہ ہو. میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں تمام اداروں سے, تمام عدالتوں سے, اور میں خود وکیل ہوں, احترام اس پہ واجب ہے عدالتوں پہ. ہر کیس کے ڈفرینٹ میرٹس ہوتے ہیں. ہم ڈی این اے کے لیے نہیں کر رہے, یہ شناخت کرنے کے لیے نہیں کر رہے کہ مرنے والا مرد تھا یا عورت, یا کتنی عمر کا تھا, یا اس کی ولدیت کیا ہے. یہ چیز ہو تو ڈی این اے آپ کو بہت ٹائم بعد بھی شاید مل جائے گا, ہڈیوں سے بھی مل جائے گا, فوسل فیول سے مل جاتا ہے لوگوں کو پرانے. ہم یہ کر رہے ہیں کہ سرفیس وونڈز کیا ہیں, جسم پہ کہاں کہاں تشدد کے کھال پہ نشان ہیں, کہاں کہاں سے کال کھچی ہے, ٹوٹی ہے, نوچی گئی ہے, گولی اندر سے یہاں داخل ہوئی یا یہاں سے داخل ہوئی. یہ چیزیں جو وقت کے ساتھ کمزور ہوتے جائیں گے اس کے شواہد. یہ بڑا ٹائم سینسیٹیو کیس ہے. ہر ایم ایل او ایک چیز کا زخم کا نہیں ہوتا, ہر فورینسک ایک زخم کا نہیں ہوتا, ہر کور کشائی مقصد کے لیے نہیں ہوتی. عدالت بھی اس پہ دھیان دے, ضروری ہے, ان کی ذمہ داری ہے آخر میں انصاف انشور کرنا. ہم تو صرف دعائی کر سکتے ہیں. جو تھا نا, میر رضا نہیں تھا, میر رضا ایک دنیا تھی. یہ دنیا تھی, یہ دنیا اجڑ گئی. ہم کو ایسا لگتا ہے کہ پی سی ایچ بلاک 2 کے اندر یہ جو ہمارا علاقہ ہے نا, یہ صرف سواگار ہو گئے ہم لوگ. یہ ہمارے پورے علاقے کے اندر ایسا ہو گیا جیسے ہم سب یتیم ہو گئے ہیں. اس بچے کے جانے سے ایسا لگتا ہے بہت بڑا نقصان ہوا ہے ہمارا تو پڑوسی تھا, جب وہ نکلتا تھا تو ہمیں پتہ چلتا تھا, جاتا تھا ہمیں پتہ چلتا تھا. میرا بچہ اور اس کا بچہ دونوں ایک جیسے ہی ہیں. الحمدللہ اس بچے کے اندر ایسی اللہ پاک نے خوبیاں ڈالی تھی اس بچے کے اندر کہ یہ بچہ جب بھی کوئی کسی سے ملتا تھا تو عاجزی انکساری سے ملتا تھا. آج اگر آپ اٹھا کر جب آتے نا جنازے کے اندر تو آپ سر دیکھتے ہیں نا, وہ سر وہ 5-6 ہزار جو بچے آئی بی اے کے بچے جن کو کراچی سے پتہ چلا کہ یہ کیا معاملہ ہے, تو آپ خود حیران ہو جاتے کہ وہ بچہ کیا ہے. اس بچے نے پیچھے کیا چھوڑ کر گیا ہے کہ آج وہ سارے بچے جو وہاں کھڑے ہوئے ہیں نا, وہ سب اس کی محبت میں کھڑے ہوئے ہیں. اور الحمدللہ میں نے اپنی زندگی میں کسی سیاستدان کا ایسا جنازہ نہیں دیکھا, نہ کسی مولوی کا, نہ کسی عالم کا. اس بچے نے اللہ پاک کی مہربانی سے اس بچے کے اندر اس کی ماں نے, بابا نے ایسی تربیت رکھی تھی کہ وہ جس سے ملتا تھا. اور آپ جب محبت کی بات کرتے ہیں تو جب قربانی کا جانور آتا تھا 2 مہینے پہلے لاتا تھا, آپ اس کی محبت دیکھتے تھے نا اس جانور سے, تو آپ بولتے کہ وہ شخص کیا چیز ہے. اللہ پاک یہ سب بچہ صدیوں میں پیدا ہوتا ہے, اور یہ بچے کو انہوں نے 1 منٹ میں ملیہ لیٹ کر دیا. میں بھی یہی کہوں گا کہ بچہ تو ہمارا چلا گیا, مگر ہمیں انصاف چاہیے حکومت اعلیٰ سے. اگر چیف جسٹس صاحب میری بات کو آواز کو سن رہے ہیں تو وہ بولیں وہ بھی ایک بچے والے ہیں. آج ہمارا بچہ گیا, کل ان کا بھی بچہ جائے گا. بچے سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں. اگر آج ہمیں انصاف نہیں ملا تو کل سارے بچے جو ہے نا یہاں سے کبھی کوئی پروگریس نہیں کرے گا. اس بچے نے ایک اسٹال سے اپنی دکان بنائی, پھر ایک دکان بنائی. اس دکان کے بنانے میں اس نے اپنے آپ کو اتنا پروگریس کیا. اس بچے کو تو ان کو چاہیے تو بہت اٹھاتے مگر لوگوں نے. اب میں ایک اور بات بھی کرتا چلوں آپ کے, کل وسیم اکرم کا کتا کھو گیا تھا, اس کو بڑا شکریہ دیا گا اس نے, ڈی آئی جی کا, ایس پی کا, ایس ایس پی کا, کہ آپ کو شکریہ کہ میرا کتا مل گیا. اس شہر میں جب بچے چلے جاتے ہیں, ماؤں کی گودیں دے جاتی ہیں, ماؤں سے بچے لے لیتے تو کتے تو مل جاتے ہیں, بچے نہیں ملتے. بچہ ملا تو باڈی ملی ہے. تو میں کیا کروں ان سے کہ مطلب کہ یہ کیا ہمارے کیا ماحول میں ہمارے کراچی شہر کا جنگل کا شہر ہے, یہ کیا جنگل کا قانون ہے؟ اس سے کیا حاصل ہوا اس بچے کو مار کے؟ مجھے بتایا کوئی, ہمیں تو جو حاج کام ہے نا اس کام کا کوئی ہزارہ کوئی بھی نہیں کر سکتا, مگر اللہ کی مہربانی سے ہمیں اللہ سے امید ہے جس طریقے سے انویسٹیگیشن پولیس کر رہی ہے ہمیں یہ انصاف ضرور ملے گا. اللہ پاک اللہ یہاں نہیں تو اللہ بھی دے گا ہمیں انصاف انشاءاللہ. دیکھیے احتجاج کراچی کے نوجوان کر رہے چونکہ ان کو سوال کا جواب نہیں ملا. تحقیقاتی ٹیم ہمارے سوال کا جواب تھوڑی ہے. قاتل کون ہے, کیوں بچایا گیا, کب پکڑا جائے گا, اس کے ساتھ کون کون شامل ہے, سزا دی جائے گی کہ نہیں دی جائے گی, اور سب سے ضروری زندہ پکڑا جائے گا کہ نہیں. یہ ایک بہت بری روایت ہے کراچی کے اندر اور پاکستان کے اندر, خاص طور پہ بہت زیادہ پنجاب میں بھی پھیل گئی ہے کہ آپ کوئی بھی بندہ سامنے پکڑ کے لاش دکھا دیتے ہیں اور بول دیتے ہیں جی یہ آپ کا قاتل تھا, یہ آپ کا ملزم تھا. ہم اس کیس کے اندر ایسی کوئی چیز برداشت نہیں کریں گے.
اتنی جامع اتنی بڑی انویسٹیگیشن ٹیم بنی ہے، پراپر سے تحقیق کیجیے گا، اگر قاتل مل جائے تو تعاقب کر کے قانونی طریقے سے اس کو اریسٹ کیجیے گا، ہمیں کوئی ڈیڈ باڈی دکھا کے مت بول دیجیے گا کہ جی انکاؤنٹر کے اندر مارے گئے. اور مجھے امید ہے کہ یہ ٹیم اس ذمہ داری کو سمجھے گی اور اس بری روایت کو، اس غلط روایت کو عام نہیں کرے گی جس کی وجہ سے پولیس بدنام. ایک نوجوان تاجر، ایک پراسرار موت اور کئی ایسے سوال جن کے جواب ابھی باقی ہیں. میر رضا قتل کیس کی تفتیش اب فون کالز، پیغامات اور فرانزک شواہد تک پہنچ چکی. آخر قتل سے پہلے میر رضا کس سے رابطے میں تھا اور وہ کون سی کڑی ہے جو اس معمے کو حل کر سکتی ہے؟ قتل سے پہلے ہونے والی چند فون کالز اور پھر خاموشی. تفتیش کار اب جاننا چاہتے ہیں کہ میر رضا نے آخری مرتبہ کس سے بات کی. کیا یہ کال محض اتفاق تھی یا اس رات ہونے والے واقعے کی کوئی اہم کڑی؟ ایک گولی، ایک خول اور تفتیش پر اٹھتے کئی سوالات. میر رضا کیس میں فرانزک شواہد نے تفتیش کا رخ بدل دیا ہے. آخر جائے وقوع سے ملنے والا ہر ثبوت کیا کہتا ہے اور کیا کوئی اہم کڑی بھی تفتیش کی نظروں سے اوجھل ہے؟ میر رضا کے والد کے ساتھ ہم موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. یہ 28 جولائی کو بیٹا گیا، 29 جولائی کو یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا. اس کے بعد اب تک پولیس سے تفتیش کر رہی ہے، کہاں تک مطمئن ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، الحمدللہ پولیس کی تفتیش جو چل رہی ہے اور کافی حد تک وہ اس میٹر میں کلوز آئے ہیں. میں چاہوں گا کہ بس ان کے ہمیں ویٹ کرنا چاہیے. انشاءاللہ اللہ پاک جنہوں نے یہ کیا ہے ان کو کیفر کردار تک ہم سندھ پولیس کے تھرو پہنچیں گے، جس میں مجھے ایس پی، ایس ایس پی، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او فیروز آباد بہت سپورٹنگ ہے. اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ جنہوں نے یہ کیا ہے ان کو کیفر انجام تک پہنچائیں گے، عبرتناک کیفر انجام تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے، کوئی آپ کو کوئی شک ہے کہ بیٹے کا کوئی دوست، کوئی ایسا کوئی شک کی کوئی ہے ایسا آپ بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں، گیا تو میرا بیٹا ہے، شک تو مجھے میرے پورے کراچی پہ ہی ہے. تو اب یہ ہم پولیس پہ چھوڑتے ہیں کہ وہ انویسٹیگیٹ کریں. ان کو جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم اوپنلی فراہم کر رہے ہیں، باقی اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ. امید ہے مجھے، میرا دل کہتا ہے کہ انشاءاللہ میرے بیٹے کے ساتھ جس نے اس طرح کیا ہے عبرتناک سزا ملے گی انشاءاللہ. پولیس کی تفتیش آگے بڑھ رہی ہے مگر سوالات بھی بڑھتے جا رہے ہیں. آخری رابطے، مشتبہ مقامات اور فرانزک شواہد، کیا ان تمام کڑیوں کو جوڑ کر میر رضا کے قاتل تک پہنچا جا سکے گا؟ میر رضا کے آخری لمحات میں آخر کیا ہوا؟ کس سے رابطہ ہوا؟ کون سا پیغام آیا اور کون سا ثبوت تفتیش کا رخ بدل سکتا ہے؟ میر رضا کی موت ایک سوال بن کر سامنے آئی اور اب تفتیش اس سوال کے جواب کی تلاش میں ہے. لیکن جرم کی ہر کہانی میں کچھ نشانیاں پیچھے رہ جاتی ہیں. سوال صرف یہ ہے کہ کیا میر رضا کا قاتل بھی کوئی نشان چھوڑ گیا؟ کراچی سے لاہور تک پھیلا مبینہ ڈرگ نیٹ ورک، کروڑوں کی مبینہ ڈیکنگ اور ایک خاتون جس کا نام تفتیش میں بار بار سامنے آیا، انمول عرف پنکی. آخر کون ہے اور پولیس کے مطابق اس کے پیچھے کون سا نیٹ ورک کام کر رہا تھا؟ دیکھیے اس کیس کی مکمل کہانی. پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ دو طبقات رہے ہیں. ایک ایسا طبقہ جن کے جرائم بڑے ہوتے ہیں لیکن وہ ویل کنیکٹڈ ہوتے ہیں، ان کے جتنے بڑے جرائم ہیں ان کے تعلقات بھی اتنے ہی بڑے ہوتے ہیں. اور ایک ایسا طبقہ جو کہ معمولی جرائم کرتے ہیں، جرائم کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، لیکن وہ غریب طبقہ ہے. ایسے پاکستان کی جیلوں میں ایسے کیسز بھی دیکھنے میں آئے ہیں جن کے پاس معمولی جرمانے کے پیسے نہ ہونے کی وجہ سے سالوں جیل میں گزارتے ہیں. کراچی سینٹرل جیل کی بات کرتے ہیں. کراچی سینٹرل جیل میں 9 سے زائد ایسے افراد ہیں جو معمولی دیت نہ ہونے کی وجہ سے اب بھی جیل میں قید ہیں. تو اسی جیل میں ایک خاتون جن کا نام انمول عرف پنکی ہے، جن کو آج پورا پاکستان کا بچہ جانتا ہے. اور جاننے کی وجہ کیا ہے؟ ان کا پروٹوکول ان کا یہ نہیں کہ وہ اپنے گارڈز کے ساتھ جا رہی ہیں یا وہ اپنی گاڑیاں لے کر جا رہی ہیں، وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے. ایک ملزمہ کے طور پر ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے، لیکن وہ جس پروٹوکول کے ساتھ دندناتی ہوئی عدالت میں انٹری مارتی ہیں، پورے پاکستان میں وائرل ہو جاتی ہیں. پھر پتہ چلتا ہے کہ 2020، 2021 اور 2022 کے مقدمات میں بھی وہ نامزد رہی ہیں.
उन पर मुकदमा चलते रहे, लेकिन वो आजादाना घूमती रही और अपना काम भी मुबैना तौर पर अपना जो मंशियात का नेटवर्क है वो भी चलाती रही। तो अब उन पर मजबूरी तौर पर तकरीबन 15 से जायद मुकदमात हैं, जिनमें उनको सजा होना तो दरकिनार अब उनकी बरियत का सिलसिला शुरू हो चुका है। 3 मुकदमात में, जिनमें कत्ल का इक़दाम कत्ल का मुकदमा भी शामिल है, जिनमें मंशियात की फिरोशी का मुकदमा शामिल है, जिनमें उनके जो साथी हैं वो गिरफ्तार भी रह चुके हैं, उनमें भी उनको अदालत की जानिब से बरी कर दिया गया। तो एक तरफ तो हमारे वो गरीब शहरी हैं जो मामूली मुकदमात में, जिनमें चालान हो जाना, जिनमें ट्रैफिक के हादसा, जिनमें घरेलू झगड़े, जेलें भरी हुई हैं, जो कि अपने फैसला ना आने की वजह से जेल में ही मर जाते हैं। ऐसे केसेस भी हमने रिपोर्ट किए हैं। और एक जानिब एक खातून है जिनके ऊपर 15 मंशियात फरोशी के इल्जामात हैं, और मंशियात फरोशी एक मुनज़्ज़म नेटवर्क के जरिए, जिनमें बरामद भी हो चुकी है, कोकेन बरामद हो चुकी है, उनमें मंशियात बरामद हो चुकी हैं, उनमें मुख्तलिफ किस्म की ऐसी जो है मंशियात बरामद हो चुकी हैं जो इंसानी जान के लिए खतरा साबित हो सकती हैं। वो हमारे मुल्क के मुस्तकबिल यानी कि नौजवानों को जो है वो इस किस्म की लत में मुब्तला कर देती हैं, मंशियात की लत में मुब्तला कर देती हैं। इन सब के बावजूद अब उनको मुकदमात में बरियत का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है, और आम शहरियों में इसमें खासी तशवीश पाई जा रही है। एक गिरफ्तारी ने तफ्तीश को एक ऐसे रास्ते पर डाल दिया जहां हर जवाब के साथ नया सवाल खड़ा हो गया। लेकिन असल सुराग पुलिस को कहां से मिला? मोबाइल फोन से। फोन के बाद तफ्तीश की नजरें जा पहुंची पैसे तक, क्योंकि जहां मंशियात का कारोबार हो वहां सवाल सिर्फ माल का नहीं होता, रकम का भी होता है। लेकिन हर कहानी का एक दूसरा रुख भी होता है। पुलिस के दावों के सामने पिंकी का मौकिफ क्या है, और क्या उसने खुद तफ्तीश के तरीक़ेकार पर सवाल उठाए हैं? और फिर तफ्तीश ने एक और बड़ा सवाल उठाया, अगर पिंकी के खिलाफ मुकदमात इतने ज्यादा हैं तो क्या ये सब अलग अलग वाक़यात हैं या एक ही बड़े नेटवर्क की कड़ियां? मैं हूं मलिक मोहम्मद आसिफ एडवोकेट। अभी कुछ दिन कबल अनमोल उर्फ पिंकी, जिसको पुलिस ने ड्रग डीलर कहा था, उसकी जमानत अदालत ने मंजूर की है, जिसके ऊपर बहुत ज्यादा अब दोबारा चर्चा किया जा रहा है। जब अनमोल और पिंकी को गिरफ्तार किया गया तो पुलिस ने उसके ऊपर बहुत सारे दीगर एफआईआर भी दी, और उसको बताया गया, मीडिया को भी बताया कि वो एक बहुत बड़ी डीलर है और उसका बहुत बड़ा नेटवर्क है। अभी अदालत ने उसकी जमानत कुछ मुकदमात में मंजूर की है। देखें, जो अदालत है उसके सामने जो मटेरियल आना है, उसने उसकी रोशनी में उसको फैसला करना है। अदालत जमानत की हद तक ना किसी को गुनहगार करती है, ना किसी को बेगुनाह करती है। यह डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट है। उसकी मर्जी है कि वो जमानत कबूल करे, उसकी मर्जी है कि वो जमानत उसकी खारिज कर दे। लेकिन जो मटेरियल अदालत के सामने आएगा, जो इन्वेस्टिगेशन उसके सामने आएगी, वो हकायक के ऊपर मबनी है या झूठ पे मबनी है, इसका फैसला ट्रायल कोर्ट ने करना होता है। लेकिन अदालत ने जो जिसके सामने जमानत आती है, उसने सिर्फ जमानत की हद तक उसका फैसला करना होता है। तो इसलिए ये डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट है, अदालत की मर्जी है, उसने उसकी जमानत ले ली। तो अगर वो गुनहगार साबित हुई ट्रायल कोर्ट के अंदर तो वो उसको सजा मिल जाएगी, और अगर वो बेगुनाह साबित हुई तो अदालत उसको बरी कर देगी। तो इसलिए अदालत के, मैं समझता हूँ कि जब फैसला अदालत करती है तो वो बड़ा सोच समझ के फिर फैसला करती है। इसलिए अगर वो गुनहगार है तो ट्रायल के अंदर ये देखा जाएगा तो उसको क्या सजा मिलती है या उसको बरी किया जाता है। बहुत शुक्रिया। एक तरफ पुलिस के पास दावे हैं, दूसरी तरफ पिंकी का दिफा। अब फैसला सिर्फ एक चीज करेगी, सबूत। पिंकी केस में सवाल बहुत हैं। मंशियात कहाँ से आती थी, मुबैना सप्लाई कहाँ तक जाती थी, पैसा किसके पास पहुंचता था, मोबाइल फोन में क्या छुपा है, और अगर वाकई कोई नेटवर्क मौजूद है तो उसके असल किरदार कौन है। फिलहाल अदालत ने किसी इल्जाम को हतमी जुर्म करार नहीं दिया, लेकिन तफ्तीश ने एक ऐसी कहानी जरूर सामने रख दी है जिसमें एक गिरफ्तारी के पीछे कई शहर, कई राबते और कई सवाल मौजूद। यह है कि फॉरेंसिक रिपोर्ट क्या कहती है, माली रिकॉर्ड किस दरवाजे तक पहुंचाता है, और अदालत में पेश होने वाले शवाहिद इस कहानी को किस अंजाम तक ले जाते हैं।
کیونکہ جرم کی دنیا میں اصل کہانی وہ نہیں ہوتی جو الزام لگنے کے بعد سنائی جائے، اصل کہانی وہ ہوتی ہے جو ثبوت سامنے آنے کے بعد ثابت ہوں۔ ناظرین ویلکم بیک۔ پتوکی کے نوائی گاؤں گوپیروا میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں 20 سالہ نوجوان نے مبینہ طور پر خود کو گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ اہل علاقہ کے مطابق نوجوان پب جی گیم کھیلتا تھا اور گیم سے متاثر ہو کر اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ پولیس نے لاش تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دی۔ پوسٹ مارٹم کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ ایک نوجوان کی زندگی ختم ہو گئی، لیکن پیچھے کئی سوال چھوڑ گئی۔ کیا صرف ایک گیم کسی نوجوان کو زندگی ختم کرنے پر مجبور کر سکتی ہے؟ کیا حمزہ پہلے سے کسی ذہنی دباؤ کا شکار تھا؟ اور کیا واقعے سے پہلے اس کے رویے میں کوئی ایسی تبدیلی آئی تھی جسے اہل خانہ محسوس نہ کر سکے؟ یہ افسوسناک واقعہ پتوکی کے نواحی گاؤں گوپیروا میں پیش آیا، جہاں پر 20 سالہ نوجوان حمزہ عباس نے پب جی گیم سے متاثر ہو کر خودکشی کر لی۔ اہل علاقہ کے مطابق حمزہ عباس کافی عرصہ سے پب جی گیم کھیل رہا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ نشہ آور ادویات کا بھی استعمال کرتا تھا، اور اس کا رویہ اہل علاقہ سے، والدین سے اور بہن بھائیوں سے ہمیشہ غیر مناسب رہتا تھا، اور اکثر وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تکرار و بحث میں آ جاتا تھا۔ پب جی گیم کھیلنے کی وجہ سے اس کے دوست بھی اب اسے اچھا نہیں سمجھتے تھے، اور اکثر اس کی ذہنی کیفیت کی شکایت ان کے والدین سے کرتے تھے، اور یہی پب جی کھیلنے کی وجہ سے اس کی ذہنی کیفیت میں کچھ ایسا تناؤ آیا کہ اس نے خودکشی کر لی، اور ان کے والدین کے لیے یہ بہت بڑا صدمہ ہے۔ یہ گولی نے حمزہ کی زندگی ختم کر دی، لیکن اصل سوال اب بھی باقی ہے۔ اس گولی تک پہنچنے سے پہلے اس کے ذہن میں کیا چل رہا تھا؟ حمزہ عباس اب واپس نہیں آ سکتا۔ ایک خاندان اپنے بیٹے سے محروم ہو گیا اور ایک نوجوان زندگی کے 20 برس بھی مکمل نہ کر سکا۔ لیکن اس واقعے کا سب سے اہم سوال یہی ہے کہ حمزہ نے یہ انتہائی قدم کیوں اٹھایا؟ کیا واقعی پب جی اس فیصلے کی وجہ بنا، یا اس کے پیچھے کوئی اور ذہنی دباؤ، پریشانی یا وجہ موجود تھی؟ فیصلہ تحقیقات اور شواہد کریں گے، لیکن ایک بات ضرور واضح ہے کہ اس واقعے کو صرف ایک گیم کی کہانی سمجھ کر ختم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ہمارے نوجوانوں، ان کے ڈیجیٹل ماحول اور ہماری ذمہ داریوں پر ایک بہت بڑا سوال ہے۔ یہ واقعہ پتوکی کے علاقے پرانی منڈی میں پیش آیا، جہاں پر رضا نامی شخص نے اپنے قریبی دوست رحمت کو نوکری کا جھانسا دے کر اپنے پاس بلایا، اور وہاں پر اپنے 3 دوسرے ساتھیوں کے ساتھ اسے راولپنڈی لے گیا، جہاں پر متاثرہ شخص کے مطابق اسے نشہ آور جوس پلا کر اس کا گردہ جو ہے وہ نکالا گیا۔ متاثرہ شخص کی طرف سے تھانہ سٹی پولیس میں تحریری درخواست جمع کروا دی گئی ہے، جس پر تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ایس ایچ او کا کہنا ہے کہ فائنل رپورٹ آنے تک یہ تحقیقات مزید تیز کر دی جائیں گے، اور جو ملزمان ہیں ان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ السلام علیکم جی، میرا نام جی رحمت علی جی۔ میرے نام واقعہ ایک بڑا برا ہو گیا جی۔ رضا پٹی میرا دوست سی، میرے کو آنا جانا دلی سجن سی۔ میں مجھا نہ کام کم نوکری لگیا سا، مزدوری محنت کردا سا۔ وہ ایک دن میں ٹکریا، انہوں نے میں دفعہ مارے یہ کام نو دوئی سے کہ کاروبار میں تم چنگا نوکری لوانا، کاروبار دوانا، وہ 40-50 ہزار تنخواہ ہوئے گی جی، صاف ستھرا رہے گا۔ وہ میں نوکری کا سالسا دے کے اتوں جی لے گیا جی، میں انہیں گلاں چ آ گیا جی۔ گلاں چ آیا کہ عقل جو پڑھتا پیا میں بیلی نہ ٹور پیا، انہیں مینوں لاہور لے گئے جی۔ لاہوروں انہیں کار چ پایا، چٹے رنگ کی کار سی، 2 انہیں بندے اور سن۔ رضا پٹی جی وہ میرا دوست جہاں میں لگیا ہے، انہیں مینوں جوس پیا، بیہوش کر کے راولپنڈی والی سائڈ لے کے لے گیا۔ اتنے جا تو میرا انہیں گردہ کٹ لیا جی۔ تو جدو مینوں ہوش آئی تو میرے درد ہوئی وکھی، میں اٹھا نہ جائے میرے کو، تو وکھی درد ہوئے، میں جب چگا چوک تو ویکھیا جی مینوں
ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਜੀ ਬੱਤੀ। ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਨਾ ਕਿਹਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੇਰਾ ਤਾਂ ਗੁਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਲਿਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਆਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਵਾਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਮਰੀਮ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮੁਜਰਮ ਫੜਿਆ ਜਾਏ, ਮੇਰਾ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਦਾ ਕੱਢ ਲਿਆ। ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਬਸ मेरा मन साफ नहीं चाहिए। नाज़रीन कराम, जुर्म की दुनिया अंधेर नगरी है, मगर याद रखें इंसाफ की रोशनी हमेशा इस अंधेरे को चीर कर रास्ता बना लेती है। आज हमने ऐसी कहानियों का सफ़र किया जहां लालच, नफरत और खुदगर्जी ने अपने पंजे गाड़ रखे थे, मगर हर जुर्म एक सबक छोड़ जाता है। हर मुजरिम की कहानी इबरत की एक तहरीर है। हमें इन कहानियों से सीखना है कानून, इखलाकियात और इंसानियत की हदूद को पहचानना और उन पर अमल करना है, क्योंकि जब हम एक जुर्म को नज़रअंदाज करते हैं तो हम खुद भी उसका हिस्सा बन जाते हैं। दोस्ती पर हर इंसान को फख्र होता है कि मेरा दोस्त मेरे मुश्किल टाइम में मेरे साथ खड़ा होगा, लेकिन कुछ वाकयात ऐसे होते हैं जिसमें दोस्त का दुश्मन हो जाता है। आज की जुर्म कहानी में हम आपको बताएंगे कैसे जिगरी दोस्त, एक दोस्त दूसरे दोस्त का कातिल निकला, कैसे दोस्तों की दोस्ती दुश्मन में बदल गई। इस हवाले से थाना डिचकोड के इलाका में नहर से जो लाश मिली उसको पुलिस ने कैसे ट्रेस किया और किस तरह मुलज़म तक पहुंची, इस जुर्म कहानी में आपको बताएंगे कि हमारा माशरा किस साइड पे जा रहा है और हमारे माशरे में हमें किस तरह से रहना चाहिए कि हम भी आसानी से और अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजार सकें और लोगों से बचना कैसे है। हमारे साथ रहिएगा। एक दिन पहले घर से जाता है, मज़ीद पुलिस ने प्रॉब किया और टेक्निकल हमने सीसीटीवी फुटेज से इसकी फुटेज ट्रेस की और जहाँ से ये लास्ट टाइम विजिबल हुआ वहाँ चेक किया तो पता चला कि ये इसका करीबी दोस्त है उस्मान, उसके साथ जा रहा है। उस्मान को अरेस्ट कर लिया। जब उस्मान को अरेस्ट किया तो उसने इंकशाफ किया कि दरअसल ये जो है बंदा जो कत्ल हुआ है रमज़ान, वो उसके हाथों कत्ल हुआ है। दोनों करीबी दोस्त हैं और कत्ल करने के बाद इसने डेड बॉडी वहीं पे फेंकी नहर में और ये चला जाता है घर और घर जाके सो जाता है। तो पुलिस तफ्तीश के ज़रिए जब इस तक पहुंची तो मज़ीद ये पता चला कि ये दोनों ही बुरी सोबत का शिकार है, नशा इकट्ठा करते हैं। उस दिन भी इन्होंने इकट्ठे ही शराब नोशी की और ड्रग्स इस्तेमाल की और ड्रग्स के दौरान इनकी आपस में मामूली सी बात पे तलब कलामी हुई, जिसकी चोट के नतीजा में फिर ये इसकी जान बाग हो गया, हलाक हो गया। तो उसके बाद इसने डेड बॉडी को नहर में फेंका और ताकि निशान मिट जाए, पता न चले कि एक तो उसकी शनाख्त भी आइडेंटिफाई नहीं हो सकेगी और पता भी नहीं चलेगा कि किसने कैसे ये सारा सफा करना फेल किया। तो लेकिन पुलिस की तफ्तीश से अल्हम्दुलिल्लाह एक बेवा को इंसाफ मिल गया है, कातिल पसे जिंदान है और हम कोशिश करेंगे कि ठोस शहादतों की रोशनी में इसको सख्त तरीन सजा दिलवाएं। ये थी आज की जुर्म कहानी, एक हकीकी सबक आमूज और सनसनी खेज दास्तान। अगली बार फिर हाजिर होंगे नई कहानियों के साथ, जहां जुर्म बेनकाब होगा और इंसाफ की गूंज सुनाई देगी। तब तक अपना रखिए ख्याल, चौकन्ना रहिए और किसी भी बेजा हरकत को नज़रअंदाज ना कीजिए। अल्लाह नेगहबान।